अस्सलाम वालेकुम। किताब मीरदाद की नई किस्त के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। ये किस्त मीरदाद की गुज़िश्ता गुफ्तगू के साथ मुंसलिक है। मीरदाद जो इंसानों के कत्ल से बाज रहने के लिए बताते हैं, उन्हें बताते हैं कि किस तरह आप एक दूसरे के दरमियान नफ़रत को ख़त्म कर सकते हैं, किस तरह आप अपने इरफान को बुलंद कर सकते हैं और किस तरह आप मोहब्बत को आम कर सकते हैं। गुफ्तगू जारी थी, लेकिन वो बाब नंबर 33 था, इख्तिताम पजीर हो गया था और हमने उस किस्त को भी ख़त्म कर दिया था वहीं पर। आज आपके सामने जो किस्त है वो बाब नंबर 34 से है, लेकिन ये गुज़िश्ता गुफ्तगू के साथ मुंसलिक मीरदाद की गुफ्तगू है। अगर आपको इस गुफ्तगू का कोई हिस्सा समझना है तो गुज़िश्ता किस्त को सुन लीजिएगा, ताकि आपको समझ आ जाए कि किस तरह ख्वाब पे बात होते होते ज़िंदगी में बात आ गई। और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हमारी वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। मीरदाद गुफ्तगू कर रहा था और वो उसी गुफ्तगू को जारी रखते हैं। रात के मुताल्लिक गुज़िश्ता बाब था और वही बयान अभी तक जारी है। मीरदाद कहते हैं कि इस रात की खामोशी में मीरदाद की ये आरजू है कि तुम माँ बैज़ा के मुताल्लिक गौर व फिक्र करो। स्पेस और उसमें मौजूद सब कुछ एक बैज़ा है। टाइम जिसका छिलका है वही माँ बैज़ा है। इसी तरह जैसे ज़मीन को हवा ने घेर रखा है, उस बैज़ा को इवॉल्व्ड गॉड यानी खुदाए कुल ने लामहदूद और लाबयान गैर मुजस्सम जिंदगी के तौर पर अपने हाथ में ले रखा है। इस बैज़ा में छुपा हुआ है अपने आप में लिपटा हुआ खुदा, लतीफ़ खुदा, और इसी तरह लामहदूद और लाबयान मुजस्सम जिंदगी। जहाँ तक इंसानी पैमाने का ताल्लुक है, ख्वाब बेअंदाज़ा है, ताहम माँ बैज़ा की हदें मुकर्रर हैं। हर चंद कि वो खुद लामहदूद नहीं है, ताहम उसकी हदें हर जानिब से लामहदूदियत से जा मिलती हैं। कायनात में मौजूद तमाम अशिया और जानदार ज़मान व मकान के बैज़ा से ज़्यादा कुछ भी नहीं है, जिनमें वही लतीफ़ खुदा घिरा हुआ है, मगर उसके ज़ाहिर होने के मदारिज मुख्तलिफ हैं। इंसान के अंदर का लतीफ़ खुदा हैवान के अंदर के लतीफ़ खुदा के मुकाबले में ज़मान व मकान में ज़्यादा वसअत रखता है, और हैवान में पौधे की बनिस्बत उससे ज़्यादा फैलाव में है, और इसी तरह दर्जा बदर्जा अदना मखलूक में है। दीदा और नादीदा तमाम अशिया और जानदारों की नुमाइंदगी करने वाले बेशुमार बैज़ाओं को माँ बैज़ा के अंदर इस तरह तरतीब दी गई है कि वसअत में बड़े बैज़ा के अंदर उससे कदरे छोटा सा बैज़ा, और यही तरतीब सबसे छोटे बैज़ा तक रखी गई है। इन बैज़ाओं के दरमियान फासले रखे गए हैं। सबसे छोटा बैज़ा मरकजी न्यूक्लियस है, जो बेहद खफीफ मकान व ज़मा में घिरा हुआ है। बैज़ा के अंदर बैज़ा, उसके अंदर एक और बैज़ा, सब के सब इंसानी शुमार से बाहर, ये सब बैज़े खुदा के ज़रिए अफ़ज़ाए शिकार हैं। मेरे साथियों, यही कायनात है। मैं अभी तक महसूस करता हूँ कि मेरे अल्फाज इतने फिसलंदार हैं कि वो तुम्हारी अक्ल की गिरफ्त में नहीं आएंगे, और अगर अरफ़ान कामिल तक यही अल्फाज अगर कामिल इरफान तक ले जाने वाले जीने के काबिल एतमाद और मजबूत डंडे बनाए गए होते, तो मुझे अपने अल्फाज मोतबर और मजबूत डंडे बनाकर मुसर्रत होती। अगर तुम वो बुलंदियां, गहराइयां और वसअतें हासिल करना चाहते हो जहां मीरदाद तुम्हें पहुंचाना चाहता है, तो तुम्हें अल्फाज और अपनी अक्ल से परे किसी और चीज का सहारा लेना होगा। अल्फाज ज्यादा से ज्यादा लम्हात हैं जो आफाक को जाहिर करते हैं। आफाक जमीन और आसमान के मिलने के मकाम को कहते हैं, और ये उन आफाक तक, यही अल्फाज उन आफाक तक रसाई का रास्ता नहीं है। अब ये उफक तो बिल्कुल भी नहीं है। इसलिए जब मैं तुमसे माँ बैज़ा और दूसरे बैज़ाओं और खुदाए कुल और लतीफ़ खुदा की बात करता हूँ, तो तुम मेरे अल्फाज से न चिपक जाओ, बल्कि नूर का सहारा लो और देखो कि मेरे अल्फाज तुम्हारी डामाडोल समझ के लिए किस तरह से मजबूत पर बन गए हैं।
अपने इर्द गिर्द कुदरत की तरफ तवज्जो दो। क्या तुम ये नहीं देखते कि वो बैज़ा के उसूल पर तामीर की गई है? माँ बैज़ा में तुम्हें तमाम मखलूक की चाबी मिल जाएगी। तुम्हारा सर एक बैज़ा है, तुम्हारा दिल एक बैज़ा है, तुम्हारी आँख एक बैज़ा है, हर एक फल और उसका हर एक बीज एक बैज़ा है। कतरे आब और हर जिंदा हैवाने मुतलिक जो भी लिविंग क्रिएचर का नुत्फा यानी स्पर्म है वो भी एक बैज़ा है। और वो ला इंतहा सैयारे जो आसमान की वसअत में अपनी अपनी पुरस्रार राहें तलाश करते फिरते हैं, क्या वो अपने अंदर जिंदगी का आला जौहर लतीफ खुदा लिए हुए मदारिज पर खुलने वाले बैज़े नहीं है? और उनमें से लगातार खारिज होकर यही जिंदगी फिर दाखिल नहीं हो रही? तख्लीक का अमल दरअसल एक करिश्मा है। जिंदगी का बहाव माँ बैज़ा की सतह से अंदर की जानिब उसके मरकज तक और फिर मरकज से सतह तक बिला रुकावट जारी रहता है। जब वो ज़मान व मकान में फैलता है तो मरकजी न्यूक्लियस यानी सेंट्रल न्यूक्लियस के अंदर का लतीफ खुदा जिंदगी के सबसे अदना दर्जे से आला दर्जे में एक बैज़ा से दूसरे बैज़ा में मुंतकिल हो जाता है। सबसे अदना दर्जे सबसे कम और सबसे आला दर्जे सबसे ज्यादा ज़मान व मकान पे फैले हुए हैं। एक बैज़ा से दूसरे बैज़ा तक जाने का वक्फा तब्दील होता रहता है। कुछ सूरतों में पलक झपकने के बराबर, दूसरों में एक जुग, और जब तक माँ बैज़ा का छिलका टूट नहीं जाता और लतीफ खुदा खुदाए कुल की शक्ल में बाहर नहीं निकल आता, ये अमल बदस्तूर जारी रहता है। इसी तरह जिंदगी खुलने, बढ़ने और तरक्की करने का मुसलसल अमल है। मगर ये बढ़ना और तरक्की करना इस किस्म का नहीं जैसा कि लोग ख्याल करते हैं, क्योंकि उनके मुताबिक बढ़ना जिस्म में इजाफा होना है या जिसामत में बढ़ोतरी है और तरक्की करना आगे को जाना है, जबकि बढ़ना असल में ज़मा और मकान में हर तरफ फैलना है और तरक्की एक हरकत है जो सभी जानिब में यकसा होती है, पीछे भी, आगे भी, नीचे भी, दाएं बाएं, ऊपर, हर तरफ। इसलिए अंजाम कार बढ़ना, बढ़कर मकान से आगे गुजर जाना है और इसी तरह ज़मा को पीछे छोड़ जाना है और खुदाए कुल में जज्ब हो जाना और ज़मा व मकान के कैदो बंद से उसकी निजात तक रसाई हासिल करना है, जो एक बराए नाम निजात है। यही वो तकदीर है जो इंसान के लिए मुकर्रर की गई है। दरवेशो, इन अल्फाज पर अच्छी तरह गौर करो। अगर तुम्हारा अपना खून इनको खुशी खुशी अपने अंदर जज्ब नहीं करेगा तो ऐन मुमकिन है कि तुम्हारी खुदी को दूसरों से निजात दिलाने की कोशिश तुम्हारी अपनी और उनकी जंजीरों में मजीद कड़ियां जोड़ दें। मीर दाद चाहता है कि तुम उनको बखूबी समझ लो ताकि तुम उनको समझने में सभी ख्वाहिशमंद लोगों की मदद कर सको, सभी उश्शाक के लिए आसानियां तकसीम कर सको। मीरदाद चाहता है कि तुम आज़ाद हो जाओ ताकि तुम उन मुश्ताकों की नस्ल को जो खुद पर फतहमंद और आज़ाद होने के ख्वाह हैं निजात दिला सको। इसलिए खासकर जहाँ तक उसका इंसान से ताल्लुक है तो वो उस बैज़ा के कानून पर मजीद रोशनी डालेगा। इंसान से निचले जानदारों की तमाम किस्में गुट बैज़ाओं में बंद हैं, इसलिए पौधों के लिए उतने ही बैज़े हैं जितने की उनकी किस्में। जो ज़्यादा इर्तिका पजीर हैं उन्होंने अपने अंदर कम इर्तिका पजीर को बंद कर रखा है, और यही बात कीड़े मकोड़ों, मछलियों और थनदार जानवरों पर सादिक आती है। हमेशा ज़्यादा इर्तिका पजीर किस्मों के अंदर जिंदगी की उनसे कम इर्तिका पजीर तमाम किस्में बंद रहती हैं और यह सिलसिला मरकजी न्यूक्लियस तक जारी रहता है। जैसा कि आम अंडे के अंदर की जर्दी और सफ़ेदी उसके अंदर चूजे की जनबीन और नशो नुमा का काम सरंजाम देती है, इसी तरह किसी बैज़ा में बंद किए गए बैज़े उसके अंदरूनी छोटे खुदा की परवरिश और वसअत का काम अंजाम देते हैं।
ہر اگلے بیضہ میں مکان و زمان کی جو خوراک چھوٹے خدا کو ملتی ہے وہ پہلے بیضہ میں ملنے والی خوراک سے ذرا مختلف ہوتی ہے، اس لیے مکان و زمان میں اس کا پھیلاؤ بھی مختلف ہوتا ہے۔ جو گیس میں بکھرا ہوا اور بے صورت ہوتا ہے، مائع شے میں زیادہ اکٹھا ہو کر صورت کے زیادہ قریب پہنچ جاتا ہے، جبکہ جمادات میں وہ ایک خاص شکل اور پائیداری اختیار کر لیتا ہے، مگر وہ زندگی کی ان تمام اوصاف سے بہت دور ہوتا ہے جو اعلیٰ صورتوں میں نمایاں ہوتے ہیں۔ نباتات میں وہ ایسی صورت اختیار کر لیتا ہے جس میں بڑھنے، اولاد پیدا کرنے اور محسوس کرنے کی قابلیت ہوتی ہے۔ حیوان کی صورت میں وہ محسوس کرتا، چلتا پھرتا اور اولاد پیدا کرتا ہے۔ اس میں یادداشت کے علاوہ سوچنے سمجھنے کے ابتدائی جزو موجود ہوتے ہیں، مگر انسانی قالب میں ان سب میں سے زیادہ ایک شخصیت خیز اور سوچنے، اپنے خیالات کا اظہار کرنے، تخلیق کی صلاحیت اختیار کر لیتا ہے۔ یہ بات یقینی ہے کہ انسان کی تخلیق خدا کی تخلیق کے مقابلے میں یوں ہے جیسے کہ کسی بچے نے تاش کے پتوں کا گھر بنایا ہوا ہو، مگر کم و بیش یہ بھی تو ایک تخلیق ہے، اور دیکھے تو اس کے مقابلے میں کسی ماہر معمار نے کسی خوبصورت عبادت گاہ یا عالی شان قلعے کی تعمیر کی گئی ہو۔ دونوں کا موازنہ کیا جائے تو دونوں تخلیقات تو ہیں۔ ہر انسان، حیوانات، نباتات اور اس سے نچلے بیضاؤں سمیت مرکزی نیوکلیس تک سبھی کو اپنے اندر جذب کیے ہوئے زیادہ ارتقاء پذیر کے اندر کم ارتقاء پذیر ایک الگ بیضہ بن جاتا ہے، جبکہ سب سے زیادہ ارتقاء پذیر خود پر فتح پا چکا انسان تمام انسانی اور انسانوں سے نچلے سبھی بیضاؤں کو اپنے گھیرے میں لیے رکھتا ہے۔ کسی انسان کو اپنے گھیرے میں لینے والے بیضہ کی قامت اس انسان کے مکان و زمان کے افق کی چوڑائی سے ناپی جاتی ہے، جبکہ ایک انسان کے زمان کا شعور اس کے بچپن سے حال کے زمانے تک مختصر وقفہ سے زیادہ کچھ بھی اپنی گرفت میں نہیں لیتا، اور اس کے مکان اس کی آنکھ کی رسائی تک محسوس کرتے ہیں۔ کسی دوسرے کے آفاق یادداشت سے پرے ماضی کے فاصلے میں بہت دور کے مستقبل اور ناگزیر مقام کو جہاں ابھی تک اس کی نظر ہی نہیں پہنچی اپنے گھیرے میں لے آتے ہیں۔ سب انسانوں کو اپنے بیضہ میں سے رونما ہونے کے لیے ایک جیسی خوراک ملتی ہے، مگر ان کے کھانے اور ہضم کرنے کا ظرف ایک جیسا نہیں ہوتا، کیونکہ وہ ایک ہی مقام، ایک ہی وقت میں، ایک ہی بیضہ میں سے نکلے نہیں ہوتے، اس لیے ان کا زمان و مقام میں پھیلاؤ الگ الگ ہوتا ہے۔ تاہم کوئی دو انسان ایسے نہیں مل سکتے جو ایک دوسرے سے ہو بہو مشابہ ہوں۔ ایک ہی دسترخوان سے جو نہایت بھرپور اور بے اندازہ صورت میں سب کے سامنے بچھا ہوا ہے، ان میں سے ایک سونے کی پاکیزگی اور خوبصورتی سے چکھتا ہے اور شکم سیر ہو جاتا ہے، جبکہ دوسرا سونے کو ہی کھا جاتا ہے مگر ہمیشہ بھوکا رہتا ہے۔ کوئی شکاری خوبصورت ہرن کو دیکھتا ہے تو اس کا دل مچل اٹھتا ہے کہ اس کا شکار کیوں کروں، اس کو پکا کر کھا جاؤں۔ اسی ہرن پر ایک شاعر کی نگاہ پڑتی ہے تو اس کے تصور کو پنکھ لگ جاتے ہیں اور وہ ایسے زمان و مقام میں پہنچ جاتا ہے جس کا شکاری کو کبھی خواب و خیال تک نہیں ہوگا۔ میکایون شمادم کے ساتھ ایک ہی کشتی میں رہتے ہوئے آخری آزادی اور مکان و زمان کی قید و بند سے نجات کی بلندی کے خواب دیکھتا ہے، جبکہ شمادم ہمیشہ اپنے آپ کو مکان و زمان کی اور بھی زیادہ لمبی اور مضبوط لوہے والی رسیوں سے جکڑنے میں مصروف رہتا ہے۔ سچائی یہ ہے کہ میکایون اور شمادم خواہ آپس میں ان کی کوہنی سے کوہنی ٹکراتی ہے، ایک ہے۔ میکایون نے شمادم کو اپنے اندر سمو رکھا ہے مگر شمادم نے میکایون کو نہیں، اس لیے میکایون شمادم کو سمجھ سکتا ہے مگر شمادم میکایون کو نہیں سمجھ سکتا۔ خود پر فاتح شخص کی زندگی اس کے ارد گرد کے ہر شخص کی زندگی کو ہر طرف سے متاثر کرتی ہے، کیونکہ اس کی زندگی سب اشخاص کی زندگیوں کو اپنے اندر سموئے ہوئے ہے، جبکہ خود پر فتح مند کی زندگی کو کسی بھی شخص کی زندگی کسی بھی طرف سے نہیں چھوڑتی۔ نہایت سادہ لو انسان کو خود پر فتح مند شخص تمام اشخاص میں سب سے زیادہ سادہ لو معلوم ہوتا ہے۔ ایک بہتر ارتقاء پذیر کو وہ زیادہ بہتر ارتقاء پذیر دکھائی دیتا ہے۔
مگر اس کے ہمیشہ ہی کچھ ایسے پہلو ہوتے ہیں جن کو خود پر فتح مند سے نہ تو کوئی شخص محسوس کر سکتا ہے اور نہ ہی سمجھ سکتا ہے۔ یہی اس کی گوشہ نشینی کا سبب ہے اور اس کے یوں محسوس ہونے کرنے کا کہ خواہ میں اس دنیا میں ہوں میں اس دنیا کا نہیں ہوں، یہی سبب ہے۔ چھوٹا خدا مقید نہیں رہ سکتا، وہ ہمیشہ ہی زمان و مکان کی قید سے رہائی پانے کے لیے سرگرم رہتا ہے، اور ایسا کرتے ہوئے وہ انسانی فہم سے بہت بلند فہم کا استعمال کرتا ہے۔ نچلے درجے کے جانداروں میں ایسی سمجھ کو لوگ قدرتی ترغیب کہتے ہیں، اور یہ انسٹنکٹ عام لوگوں میں ہو تو اسے منطق کہا جاتا ہے، ریزن تک پہنچ جاتی ہے یہ چیز۔ یہ بلند ترین انسانوں میں ہو تو اس کو پروفیٹک سینس کہتے ہیں، یعنی خدائی دانش، جب پیغمبری شعور اس کا نام دیا جاتا ہے۔ یہ وہ سب کچھ ہے اور اس سے بھی زیادہ کچھ ہے، یہ وہ بے نام طاقت ہے جس کو کچھ لوگوں نے ٹھیک ہی روح الاقدس کہا تھا، جس کو میرداد فہم القدس کا نام دیتا ہے، بلکہ فہم القدس کی روح کا نام دیتا ہے۔ انسان کا پہلا بیٹا جس نے زمان کا کھول توڑا اور مکان کی حد پار کی، صحیح معنوں میں خدا کا بیٹا کہلاتا ہے۔ اس کا اپنی ربانیت کا علم صحیح معنوں میں روح مقدس ہولی اسپرٹ کہلاتا ہے۔ میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ تم بھی خدا کی طاقت ہو، تمہارے اندر روح مقدس کی طاقت اپنا کام کر رہی ہے۔ اس کی رضا کے مطابق کام کرو، اس کے خلاف کبھی نہ جاؤ۔ لیکن جب تک تم زمان کا خول نہیں توڑ لیتے اور دوسری طرف نکل نہیں جاتے، مکان کی حد عبور نہیں کر لیتے، تمہارا انا الحق کا دعویٰ کرنا ممکن ہی نہیں، بلکہ تم یہ کہو کہ میں خدا ہے۔ اس کو بخوبی اپنے ذہن میں رکھو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تکبر اور بیہودہ تصورات تمہارے دلوں کو غلیظ کر دیں اور تمہارے اندر کلمہ کی طاقت کے کام میں رکاوٹ ڈالیں، کیونکہ زیادہ تر لوگ روح مقدس کے علم کے خلاف کام کرتے ہیں اور اسی طرح اپنی آخری نجات کو ملتوی کر دیتے ہیں۔ زمان پر فتح پانے کے لیے تمہیں زمان سے زمان کے خلاف جنگ لڑنی پڑے گی۔ مکان کو شکست دینے کے لیے لازمی ہوگا کہ تم مکان کی خوراک بننے دو۔ ان میں سے کسی کا شفیق میزبان بننا، دونوں کا قیدی اور نیکی اور بدی کی بے شمار مضحکہ خیز حرکتوں کا غلام بنے رہنا ہے۔ وہ لوگ جنہوں نے اپنے مقدر کو جان لیا ہے اور اس کا حساب بے باک کرنے کے لیے بے قرار ہیں، زمان کی ناز برداری کرنے میں وقت ضائع نہیں کرتے اور نہ ہی مکان کو اپنے قدموں میں ناپتے ہیں، اپنی ایڑیاں ہی گھساتے ہیں۔ زندگی کے قلیل عرصہ میں وہ ابدیت کو سمیٹ لیتے ہیں اور حیرت انگیز فاصلوں کو نیست و نابود کر دیتے ہیں۔ وہ اس بات کا انتظار نہیں کرتے کہ موت ان کو ان کے اگلے بیضہ میں لے جائے، وہ یقین کرتے ہیں کہ زندگی بے شمار خولوں کو توڑ کر ان میں سے یک دم باہر جانے میں ان کی مدد کرے گی۔ اس کے لیے تمہیں ہر شے کے قبضہ سے آزاد ہونا ہوگا تاکہ زمان و مکان تمہارے دلوں کو کسی بھی حالت میں بندشوں میں نہ ڈال سکیں۔ تم جتنا زیادہ قبضے میں رکھو گے اتنا ہی زیادہ تم خود قبضے میں رہو گے، تم جتنا کم قبضے میں رکھو گے اتنا ہی تم کم قبضے میں رہو گے۔ ہاں، سوائے اپنے یقین، اپنی محبت اور مقدس عرفان کے ذریعے نجات حاصل کرنے کے پوری طلب کہ تم ہر شے کے قبضے سے آزاد ہو جاؤ۔ اور یہاں آ کر یہ باب اختتام پذیر ہوتا ہے۔ باب نمبر 35 میں یہی گفتگو جاری ہے جس میں وہ سورج کی کرنوں کے حوالے سے خدا کی جانب سے آنے والی روشنی کی میرداد بات کرتے ہیں، اور وہ بتاتے ہیں کہ لڑائی جھگڑے سے بچو، کس طرح سے لڑائی جھگڑے کرنے تمہارے اندر کے پوٹینشیل کو کم کر دیتے ہیں۔ آج باب 34 قسط نمبر 30 یہیں تک پہنچتی ہے۔ اپنے میزبان شاکر خان کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اور اگر کوئی آپ کی رائے ہو، کوئی سجیشن ہو، کوئی بک ریڈنگ ہو تو مجھے ضرور بتائیے گا۔ آپ کی بات پہ عمل کرنا میں سعادت سمجھوں گا۔ اللہ نگہبان۔